تو تسی ویکھ رہو پاور پنجاب ٹی وی جناب بھائی تھوڑے واسطے بہت ہی خوبصورت چوٹی لے کے ہیں. امید کریں گے تمہیں بہت پسند آئے گی ویڈیو, پسند آئے انہوں لائک بھی کرو شیئر بھی کرو. دیکھو ماشاء اللہ بہت چڑے با چوٹی ماشاء اللہ چنگے چوڑے پٹھے دی ماشاء اللہ تھان ویکھو ماشاء اللہ مٹھ مٹھ دا تھانے فٹ فٹ دیاں ویرلاں نے تے چنگے ویرلاں نے چوٹی دیاں. پچھلے کور سفید نے اگلے بھی سفید نے بوتھی بھی سفید ہے پانچ کلیان چوٹی ماشاء اللہ چٹی سفید آکھے بلب در مجھ دی پی چور کون سنگ تے بہت ہی خوبصورت چوٹی ہر پاس دیکھو رتی چوٹی ہے کیری پوری نہیں کیری چوٹی ماشاء اللہ ہر پاس ستھری چوٹی دیکھو ماشاء اللہ چوٹی کا قد بندے کے سر جنہیں اچا کر دے تو آپ جن کی تھوڑی چوائی بھی بچے دے دینی اکھ دیکھو ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت اکھ چمکتی بلب طرح جناب جی چٹی سفید پانچ کلیان چوٹی ماشاء اللہ جنہ چڈا چوٹی اگے اُنہ ہی پیچھے ماشاء اللہ برلان دیکھو چڈے دیا مٹ مٹ کا تھانے فٹ فٹ دیا برلان نے چنگی ماشاء اللہ چڑے با چوٹی بچہ چھڑ دے چھڑ دے کٹی اے اندر پیچھے کٹی کٹی ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے چٹی سفید آخ دی کالی سیاہ کٹی ہے چڑے بعد چڑے والے تھبے ماری پی چوٹی کوری اتنے کھڑی کالا کھول لیتے کھول لیتے ماشاء اللہ بندے سر چنا کا چوٹی کا اگلا بنگا لا کے ان شاء اللہ تمہیں چوائی پیچھے کرا دینی بچہ چھڑ دیتا پر بنگے کی لوڑ ہی کونی سر پٹھے پائے کھلی تو کھلی والی جاندی ہو مسئلہ کونی ہے ایک ہڈی کی چوٹی ماشاء اللہ بالکل ستھری چنگی پشمی چوٹی ماشاء اللہ پانی لائیے پانی لیا پسما دیکھو تھان کا ماشاء بہت ہی خوبصورت پسما ہے چوٹی کا بس بس او بس او بس جی میں مرضی چو دے پاویں ساری چو دے پچھاڑی چو دے اگاڑی دے پاس تھان چیک کر لیں گے. ہاں جی بالٹی الٹی کر دی صاف چل ٹھیک ہو گیا
ماشاءاللہ تار بالکل سولہ آنے تار چکی کوئی فوار چٹا نہیں جنہیں چل ٹھیک ہے سوائی شروع کر ہاں آپ چاڑی تھا دھد سارا ٹھیک ہاں اگاڑی چول ہے بچن چھڑنی بچن چھڑ دی بچے واسطے تو زیادہ اگاڑی تھا ہوں بچہ چھڑ دے مگر لو جی یار پچھاڑی کا دھد دیکھو ماشاء اللہ بالٹی کنی کلو دی چھ کلو کی پانچ کلو دھد ہے گا پکا ٹھیک یعنی کہ دس کلو دھد چوٹی تھلے ہے گا پچھاڑی پچھاڑی کا اگاڑی تو علاوہ چلو ٹھیک اس چل ادھر دو کلو ہونی اگاڑی اچھا السلام علیکم وعلیکم السلام زمرہ چوٹی کنے سوئے ہے پہلے نے کنے دن ہو گیا سوئی نو چھواں ستواں دن سوئی نو اچھا اگر ساڑھ پنا بھی روپے جا کو آوے جناب جی چوٹی چوا کے کنے لیٹر دھد کر دی پکا پکا سارا دودھ چوٹی کو 14-15 لیٹر 14-15 لیٹر صحیح سارا دونوں ٹائم صحیح پچھاڑی کلی تو آپ ہوں چویا 5 لیٹر ہاں صبح ان شاء اللہ 6 لیٹر ہوئے گا صحیح صبح رات بڑی صبح 5:30 بجے پہنچے گی ہوں 4 بجے نالے ہاں 4 بجے چوئی آپ ٹھیک ہے اچھا اگر کوئی اپنا 20 روپئے آئے تو آپ 12 لیٹر 11 لیٹر آپ پکا چوا سکتے ہیں دودھ پکا پچھاڑی پچھاڑی کا 12 لیٹر پکا دودھ چوا دیں گے صحیح اچھا ان کی پیار بتا قیمت کی پیار میں پہلے میرے 3,10,000 3,10,000 روپئے اندر پیار بت ہو جائے گی تھوڑا بہت ہو جائے گا ٹھیک لو جی دوستو 12 لیٹر دودھ ان شاء اللہ تمہیں پکا چوا کے دیں گے چوٹی کھولو پچھاڑی پچھاڑی کا تو 3,10,000 روپیہ مالک قیمت کرتا پیا پیار بت آپ کروا لوگے جس میرے بھی پسند آئے ساڑھے نہ رابطہ کر سکتا 0303
7816150 ਸਾਡਾ ਵਟਸਐਪ ਨੰਬਰ ਵੀ ਈਮੇਲ ਨੰਬਰ ਵੀ ਮਿਲਾਂਗੇ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਨੀ